حبیب اللہ تیرے کپڑوں سے پلے گر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڑیلا بیٹا تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا استاد زمن مولانا حسن رضا خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ کلام جو میرے آقا نعمت تاجدار اہل سنت سرکار مفتی اعظم کو بہت زیادہ پسند تھا. مرادیں مل رہی ہیں شاد شاد ان کا سوال ہی ہے. مرادیں مل رہی ہیں شاد شاد ان کا سوال ہی ہے. لبوں پر التجا ہے روزے کی جالی ہے. لبوں پر التجا ہے ہاتھ میرا روزے کی جالی ہے. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے. تیری صورت تیری سیرت زمانے سے نرالی ہے. تیری ہر ہر ادا پیاری دلیل بے مثالی ہے. تیری ہر ہر ادا پیارے دلیل بے مثالی ہے. وہ ہے اللہ والے جو تجھے والی کہیں اپنا. وہ ہے اللہ والے جو تجھے والی کہیں اپنا کہ تو اللہ والا اللہ والی ہے. کہ تو اللہ والا ہے تیرا اللہ والی ہے. فقیروں بے نواؤں اپنی اپنی جھولیاں بھر لو. فقیروں بے نواؤ اپنی اپنی جھولیاں بھر لو کہ باڑا بٹ رہا ہے فیض پر سرکار عالی ہے. کہ باڑا بٹ رہا ہے فیض پر سرکار اور وہی مولا وہی وارث وہی آقا وہی مولا وہی داتا وہی وارث وہی آقا وہی مولا وہی داتا. میں صدقے جاؤں ان کے اور میرا کون والی
صدقے جا میں صدقے جا ان کے اور میرا کون والی ہے اور فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے حسن کا درد دکھ موقوف فرما کر بحالی دو ہمارا درد دکھ موقوف فرما کر بحالی دو تمہارے ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بحالی ہے تمہارے ہاتھ میں دنیا کی موقوفی بحالی ہے اور ہمارے پاس آؤ گے تو منہ کی کھا کے جاؤ گے جدھر نظر اٹھاؤ گے رضا کا نام پاؤ گے ہمارے پاس آؤ گے تو منہ کی کھا کے جاؤ گے جدھر نظر اٹھاؤ گے رضا کا نام پاؤ گے ملی ہمیں وہ رہبری ہے ہم غلام ازہری ملی ہمیں وہ رہبری ہے ہم غلام ازہری کہ چرچا جس کا عام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 اور رضا سے چلنے والوں تمہیں اتنی بھی خبر نہیں رضا کے جو غلام ہیں انہیں کسی کا ڈر نہیں رضا سے چلنے والوں تمہیں اتنی بھی خبر نہیں رضا کے جو غلام ہیں انہیں کسی کا ڈر نہیں کرم ہے اہل بیت کا ہے فیض غوث پاک کا کرم ہے اہل بیت کا ہے فیض غوث پاک کا جو طاقت غلام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 سے چلنے والوں کے دیے نعیم بجھ گئے جو مسلک رضا سے اور سلام سے الجھ گئے رضا سے چلنے والوں کے دیے نعیم بجھ گئے جو مسلک رضا سے اور سلام سے الجھ گئے یہ ایسا ایک کلام ہے زمانے میں جو عام ہے کہ جس کا یہ سلام ہے رضا اسی کا نام ہے رضا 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 امام احمد رضا زندہ باد مسلک اعلیٰ حضرت آئندہ باد مسلک اعلیٰ حضرت پہ قائم رہے زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے السلام علیکم